अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज एक्सेल पार्ट 2 माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल पार्ट 2 के बारे में आपको समझाएंगे और साथ साथ मेरी गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हर आने वाला नोटिफिकेशन आपको बआसानी पहुंच सके। तो आइए चलते हैं अपने चैप्टर नंबर 2 की तरफ। इससे पहले MS एक्सेल का हमने तारफ़ करवाया था आपसे। आज आपको अगले कुछ पॉइंट्स बताते हैं। सबसे पहले हम यहाँ कुछ लिखते हैं सेल के अंदर। ये सेल के बारे में मैंने कल बताया था। फ़र्ज़ करें मैं कुछ भी लिख देता हूँ, अपना नाम, ठीक है। अब इसको सबसे पहले तो इटैलिक यानी कि इसका फ़ॉन्ट स्टाइल आपने यू के साथ, जैसे ये आप देख सकते हैं ये चेंज हो गया, एक साइड पे टेढ़ा हो गया है, ये देख सकते हैं। इसको अगर हटाना चाहें तो भी ये हट सकता है इस तरह। अगर इनको बोल्ड करना चाहें तो पहले सेल को सेलेक्ट करें, फिर इसे बी पर बोल्ड कर दें, ठीक है। और इस तरह ये दूसरा भी अगर आप बोल्ड करना चाहें तो बोल्ड कर सकते हैं इस तरह। बोल्ड हटाना चाहें तो भी हटा सकते हैं इस तरह। अगर बोल्ड हटाना चाहें तो हटा दें, ठीक है। फर्ज करें मैं इसको लिख कर थोड़ा सा ज़्यादा कर देता हूँ और इसको नीचे की साइड पे बराबर करते हैं। तो यहाँ से आएँ और यहाँ से पकड़ें, जैसे कि ये रो नंबर 5, इसको आएँ और यहाँ से पकड़ें, ठीक है, यहाँ कर दें, ठीक है। ये बड़ा हो चुका है। अगर इस साइड पे बड़ा करना चाहें, कॉलम को बड़ा करना चाहें तो कॉलम भी इस तरह आप बड़ा कर सकते हैं। यहाँ आएंगे तो प्लस का निशान और फिर यहाँ पर इसको बड़ा कर दें, ठीक है। इसके बाद इसको कॉलम को सेंटर में कैसे करना है ये आप देख रहे हैं कि नीचे वाली साइड पे आ रहा है। तो यहाँ आएँ ऊपर, आप देख रहे हैं कि इसको सेंटर में करें, फिर ऊपर वाली साइड से सेंटर में करें, ठीक है। ये अल्फाज अगर सेंटर में कर रहे हैं तो देखते जाएं कि इसमें उर्दू लिखना तो मुश्किल है। अगर आपका लफ्ज़ बड़ा है, यानी कि जैसे मैंने ये बड़ा लफ्ज़ लिखे हैं, तो बेहतर है कि इसको एक साइड से शुरू करें ताकि बआसानी खूबसूरती के साथ आ सके। इसके बाद आ जाता है कि कोई सेल आपने डिलीट कैसे करना है। तो अगर इसमें पूरे जैसे कि ये रो नंबर 5, इस पे पूरे पे लिखा हुआ है, कुछ भी लिख देते हैं, आपने इसको मुकम्मल डिलीट करना है। यानी कि अगर ऊपर नीचे सब लिखा है, एक को आपको डिलीट करना है। अगर आप कंप्यूटर के डिलीट बटन पे जाएंगे तो रो चेंज नहीं होगी। आप यहाँ पर आके क्लिक करके इसको राइट साइड और फिर यहाँ से डिलीट कर दें, ठीक है। जैसे ही डिलीट करेंगे तो ये ख़त्म हो जाएगा। आप देख सकते हैं रो नंबर 5 वही है, लेकिन इसके अंदर से जो कुछ लिखा हुआ था वो मुकम्मल रो डिलीट हो चुकी है। इस तरह कॉलम को भी इसी तरह आप डिलीट कर सकते हैं। अगर आपको कोई कॉलम डिलीट करना है, ये आपके सामने एक कॉलम में बना रहा हूँ, इस कॉलम को अगर आपने डिलीट करना है, इसको ऊपर वाली साइड पे क्लिक करें, राइट साइड और फिर डिलीट। ये डिलीट हो गया। इसके बाद आ जाता है कि इसका एंगल और वर्टिकल किसी लिखी हुई चीज़ का किस तरह बनाना है। ऑफिस वर्क, ये मेरे चैनल का नाम है, ऑफिस वर्क एजुकेशन। सबसे पहले ये एक सेल से ज़्यादा आ रहा है, इसको सिलेक्ट करें, इसको मैरिज कर दें और फिर इसे वर्टिकल साइड पे कैसे लेके जाना है ये आप देख रहे हैं। जहाँ से आपने इसको सेंटर में किया था सेल को, इसी तरह के साथ AB लिखा हुआ है, आप इस पर क्लिक करें। ये मुख्तलिफ स्टाइल में आप देख सकते हैं, जैसे कि ये हो चुका है। अब इनको सिलेक्ट करना है ताकि ये आप देख सकते हैं ये वर्टिकल लाइन को भी सेंटर में करने के लिए यहाँ पर
ٹھیک ہے. اور یہاں پر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایک ورٹیکل لائن بہت ہی خوبصورت لائن آپ بن چکی ہے. اس کو میں ڈیلیٹ کر دیتا ہوں. یہ آپ کے سامنے ڈیلیٹ ہو چکا ہے. اور ساتھ ہی آپ کو بتاتے چلیں کہ ایک ٹیبل کیسے تیار کرنا ہوتا ہے. ٹیبل کے لیے آپ سب سے پہلے کسی جگہ سے اذان ہو رہی ہے، اس کے بعد شروع کرتے ہیں. سوری. اس کا ایک ٹیبل بنانا چاہتے ہیں آپ، تو ٹیبل کے لیے آپ نے جو کچھ لکھا ہے اس طرح آپ مختلف سیل میں لکھیں گے، جیسے کہ یہ نیم، فادر نیم، CNIC، اور نیچے جو کچھ بھی آپ نے لکھا ہے. اس کو پہلی بات ہے کہ آپ اگر پرنٹ آؤٹ لینا چاہیں گے تو پرنٹ آؤٹ میں یہ جو لائنیں ہیں سیل کی یہ نہیں آئیں گی، یہ اس کی اپنی ہے ایکسل کی، اور یہ جب پرنٹ نکلے گا کاغذ پر یہ لائنیں بنی ہوئی نہیں آئیں گی. اس کو ٹیبل بنانے کے لیے ہم اس کو سلیکٹ کریں گے جہاں تک آپ نے ٹیبل بنانا ہے، اور اس کے ساتھ ہی آپ یہاں پہ آ جائیں. ٹھیک ہے. یہاں پہ لکھا ہوا ہے فارمیٹ ایز اے ٹیبل. آپ اس کو اوپن کریں. آپ اپنی مرضی کا یہاں سے ٹیبل چوز کر سکتے ہیں، جو بھی ٹیبل آپ کو لگانا ہے آپ ٹیبل لگائیں. فرض کریں میں ایک کو سلیکٹ کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. اس کو اوکے کریں. یہ آپ کے سامنے ٹیبل اوپن ہو چکا ہے. اسی طرح اگر دوسری بات کہ اس کے اندر بھی آپ کو اگر حاشیے وغیرہ لگانے ہیں تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو سلیکٹ کرنا ہے اور پھر بارڈر پر بارڈر کر دینا ہے. ٹھیک ہے. آل بارڈر کر دیں. یہ بارڈر بن گئی. ایک آپ کا خوبصورت سا ٹیبل بن گیا. اس کے بعد اگر ایک فرض کریں میں یہاں پہ لکھ دیتا ہوں سوری 1 اور 2، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ نمبرز نیچے تک آتے جائیں تو ان دونوں کو سلیکٹ کریں اور یہاں سے نیچے سے پکڑیں. ایسے پلس کا نشان آ جائے گا. ان دونوں کو سلیکٹ کریں اور پلس کے نشان کو پکڑ کر نیچے لیں. آپ دیکھتے ہیں کتنے نمبرز آ رہے ہیں، 8، 9 اور 10. یہ 10 تک آ چکا ہے. اس کو آپ سینٹر میں کر دیں. ٹھیک ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اس طرح اگر نام یہی نام لکھنا ہے مکمل اینڈ تک تو اس کو لیتے آئیں اور یہاں تک یہی سارا نام لکھا گیا. اس کو سینٹر میں کر دیں. اگر بڑا نام ہے تو ایک سائڈ پہ رہنے دیں. اسی طرح اگر آپ کو کچھ بھی لکھنا ہے، میں یہ 56 67 اس سے اگلا حصہ لکھ دیتا ہوں 56 68. اب آپ چاہتے ہیں کہ یہی آگے تک چلتے جائیں، 68 سے آگے 69 آ جائیں، تو آپ پھر اس طرح دونوں کو سلیکٹ کریں اور پلس کے نشان سے نیچے چلے جائیں. ٹھیک ہے. آپ دیکھ رہے ہیں یہ لاسٹ تک 56 76 یعنی کہ مکمل آیا ہے. اب اس کو اگر آپ کوئی اس کے اوپر ایڈ لائن بنانا چاہتے ہیں، کوئی چیز عنوان اس کا بنانا چاہتے ہیں تو یہاں پہ سلیکٹ کریں. اس پہ یہاں پہ کچھ بھی لکھیں. فرض کریں میں یہ لکھ رہا ہوں. اس کو آپ کیا کرنا ہے، اس کو سلیکٹ کر دیں اور اس کو میرج سینٹر کر دیں. ٹھیک ہے. اس کو بولڈ کر دیں اور بڑا کر دیں. ٹھیک ہے. ایک بہترین ٹیبل جو آپ کے سامنے بن گیا ہے. اگر اس ٹیبل کو مکمل آپ ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں تو بھی اسی طرح یہ سلیکٹ کریں اور اس کو رائٹ کلک، پھر ڈیلیٹ سیل، شفٹ سیل. آپ کے سامنے یہ ٹیبل مکمل ڈیلیٹ ہو چکا ہے. اس کے ساتھ ہی اگر آپ نے کچھ لکھا ہے، فرض کریں یہاں پہ آپ ان سب کو یہاں سے ٹیبل نہیں دینا چاہتے، اپنا ایک صرف بارڈر، اونلی بارڈر کے ذریعے اس کو رکھنا چاہتے ہیں، تو آپ ان سب کو سلیکٹ کریں جہاں تک آپ کو بارڈر رکھنا ہے، یہاں تک، اور پھر اس کو یہاں سے آ کے جو بھی بارڈر لگانا چاہیں، ایک سائڈ کا، دو سائڈ کا، اس کو آل بارڈر کرنا چاہیں تو آل بارڈر کر دیں. میں نے آل بارڈر کر دیا. آپ کے سامنے یہ بھی ایک ٹیبل بن چکا ہے. لیکن خوبصورت ٹیبل بنانے کے لیے فارمیٹ ٹیبل اوپن کریں اور یہاں سے ٹیبل سلیکٹ کریں. اچھے ٹیبل بنیں گے. آپ اس کو ڈیلیٹ کر دیں پھر اسی طریقے سے. لیکن پرنٹ آؤٹ لینے کے لیے اگر آپ یہ ان ٹیبلز میں لکھیں گے، ان سیل میں لکھیں گے، تو یہ سیل کی لائنیں جو آپ کو نظر آ رہی ہیں یہ
آپ کے پرنٹ آؤٹ میں نہیں آئیں گی، اس لیے آپ کو بارڈر دینا ضروری ہوتا ہے. آپ یہاں سے آئیں بارڈر دیں، اور اگر آپ نے کچھ لکھا ہے اس کو انڈر لائن کرنا ہے تو یہاں آپ دیکھیں اس کو انڈر لائن کر دیں. سنگل اور ڈبل آپ دونوں لائنیں دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا. اس کو اگر ڈبل دینا چاہیں تو بھی یہاں سے آپ اس کو ڈبل دے دیں. یہ ڈبل لائن، پھر اس کو ڈیلیٹ. یاد رکھیں یہ کمپیوٹر کا بٹن ایک ڈیلیٹ کا ہوتا ہے، اگر وہ ڈیلیٹ کریں گے تو یہ ڈیلیٹ نہیں ہوگا. یہ رو جو ہے یہ اس طرح رہے گی. اس کو ڈیلیٹ کرنے کے لیے رائٹ کلک اور پھر یہاں سے اوکے کرنا ہے. اس کے ساتھ ہی آج کا چیپٹر ہمارا ختم ہوتا ہے. نیکسٹ چیپٹر کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ ہر آنے والا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے اور میرے ساتھ ساتھ مکمل کمپیوٹر اور تمام پروگرام چلانا سیکھ سکیں. تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.